السلام علیکم کلاس ویلکم ٹو یور فورتھ لیکچر آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے دیٹ از سپلائی چین ڈرائیورز اینڈ نیٹ ورک ڈیزائن آپشنز ہمارا جو لاسٹ لیکچر تھا اس میں ہم نے کیس اسٹڈی ڈسکس کی تھی اباؤٹ زارا پیرل اور اس میں جو کوشچنز آپ نے دیکھے تھے دے ور ریلیٹڈ ٹو سپلائی چین اسٹریٹجی کہ سپلائی چین اسٹریٹجی رسپانسو ہو سکتی ہے ایفیشینٹ ہو سکتی ہے پروڈکشن شیڈیول جو تھا اس میں ڈسکس کیا گیا تھا اباؤٹ زارا ریپلانشمنٹ سائیکل اینڈ سو آن یہ ساری چیزیں ہم پہلے دونوں لیکچرز میں پڑھ چکے ہیں سیکنڈ لیکچر میں فار ایگزامپل ہم نے سپلائی چین اسٹریٹجی کو ڈیٹیل میں ڈسکس کیا تھا اور اس میں ہم نے دیکھا تھا کہ سپلائی چین اسٹریٹجی جو ہے وہ یا تو رسپونسو ہو سکتی ہے یا ایفیشینٹ میننگ یا تو آ, اس میں کاسٹ کٹنگ کی جائے گی جو کہ ایفیشینٹ اسٹریٹجی ہوتی ہے یا پھر وہ ہائیلی رسپونسو ہوگی کہ کسٹمر کی جو بھی ڈیمانڈ ہے ہم نے اس کو میٹ کرنا ہے چاہے زیادہ انویسٹمنٹ کرنی پڑے زیادہ مینوفیکچر کرنا پڑے پروڈکٹ یا پھر جو سپلائی چین کے اندر جتنے ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز ہیں وہ اگر ایک کمپنی خود ہی کر رہی ہے یعنی کہ مینوفیکچرر جو ہے وہ ہول سیل کا بھی کام کر رہا ہے ریٹیل کا بھی کام کر رہا ہے لائک دی ایگزامپل آف زارا تو ان سب چیزوں میں ایسی بات ہے انویسٹمنٹ زیادہ ہوگی اور فائدہ کیا ہوگا اس کا کہ آپ زیادہ جلدی رسپونڈ کر سکیں گے ٹو دا چینج ان مارکیٹ ٹرینڈز جیسے کہ آپ نے کئی اسٹڈی میں دیکھا تھا کہ ان دیٹ ایگزامپل زارا واز ایبل ٹو پروڈکٹ فورکاسٹنگ زیادہ جلدی ان کو انفارمیشن ملتی تھی کسٹمر سے اور وہ چونکہ سب کچھ خود دون کرتے ہیں تو زیادہ جلدی انفارمیشن جو ہے وہ سپلائی چین کے اندر کنوے ہوتی تھی اور فورکاسٹنگ زیادہ بہتر ہوتی تھی تو چاہے رسپانسر اسٹریٹجی آپ یوز کریں چاہے آپ ایفیشینٹ اسٹریٹجی یوز کر رہے ہیں جس کی ہم نے مثال وال مارٹ کی دی تھی جس میں وہ کاسٹ کٹنگ کرتے ہیں تو آپ نے کیسے دیکھنا ہے کہ ایک اسٹریٹجی جو ہے وہ رسپانسو بنے گی یا ایفیشینٹ بنے گی وہ آج کا ٹاپک ہے دا فسٹ ہاف آف دا لیکچر سپلائی چین ڈرائیورز جو ڈرائیورز آپ کے ہوتے ہیں دیر آر سکس ڈرائیورز آف سپلائی چین وہ ڈیفائن کرتے ہیں کہ آپ کی اسٹریٹجی ایفیشنٹ ہوگی یا پھر وہ ریسپانسو ہوگی اگر چھ میں سے چار ڈرائیور جو ہیں وہ ایفیشنسی پہ فوکس کر رہے ہیں تو آپ کہیں گے اوور آل اسٹریٹجی جو ہے وہ ایفیشینٹ ہے اور زیادہ تر یہی ہوتا ہے کہ کسی ایک اسٹریٹجی پہ زیادہ فوکس کیا جاتا ہے میننگ یا تو رسپانسونیس یا ایفیشنسی پہ تو اگر چھ میں سے چار ڈرائیورز جو ہیں وہ ایفیشینٹ ہیں دیٹ مینز کہ ایٹی پرسینٹ فوکس جو ہے آپ کا وہ ایفیشینسی پہ ہے اور ٹوینٹی پرسینٹ فوکس آپ کا رسپانسونیس پہ ہے کچھ بہت ریئر ایگزامپلز ہیں جن میں تین uh, ڈرائیورز جو ہوں گے وہ رسپانسونیس پہ فوکس کر رہے ہوں گے اور تین ڈرائیورز جو ہوں گے وہ ایفیشینسی پہ کر رہے ہوں گے فوکس تو اس میں ففٹی ففٹی فوکس آپ کو نظر آتا ہے بٹ دیز آر ریئر ایگزامپلس کیونکہ اٹ از پریکٹیکلی ناٹ پاسبل کہ آپ دونوں اسٹریٹجیز پر ایکولی فوکس کر پائیں تو آج وہ ہمارا پہلا ہاف ہے اور سیکنڈ ہاف جو ہے لیکچر کا وہ ہے نیٹ ورک ڈیزائن آپشنز کہ پہلا لیکچر جو آپ نے تھا دیکھا اس میں ایک سمپل سی ہم نے ایک سپلائی چین دیکھی تھی جس میں ایک سپلائر تھا اس کے بعد ایک مینوفیکچرر مینوفیکچر پروڈکٹ کر کے ہول سیلر کو سیل کرتا ہے ہول سیلر جو ہے وہ ریٹیلر کو کرتا ہے اور اس سے پھر آکے کے کسٹمر جو ہے وہ پک کرتا ہے تو یہ ایک سمپل سی ایک نیٹ ورک ڈیزائن تھا ہم اس کے آج فردر کچھ اور تھوڑے سے ایڈوانسڈ ایگزامپلس بھی ڈسکس کریں گے سو موونگ آن ہیڈنگ ون پوائنٹ ون ڈرائیورز آف سپلائی چین اب ڈرائیورز کرتے کیا ہیں جی یہاں پہ جو اس پہلا سینٹینس لکھا ہے ڈرائیورز انیبل سپلائی چین مینیجرز ٹو اچیو دی اوور آل سپلائی چین اسٹریٹجی سمپل سا اس کا کانسیپٹ ہے کہ جو بھی آپ کی سپلائی چین اسٹریٹجی ڈیفائن آپ نے کر لی ہے اب اس کو اچیو کرنے کے لیے آپ یہ جو آگے سکس ڈرائیورز لکھے ہوئے ان پر اب آپ کام کریں گے فسٹ از فیسیلیٹیز یا لوکیشن فیسیلٹیز سمراد ہے مینوفیکچرنگ پلانٹ اسمبلی پلانٹ ویئر ہاؤزز جو ویئر ہاؤس کی تھوڑی بڑی شکل ہوتی ہے جس کو ہم ڈسٹریبیوشن سینٹر کہتے ہیں اس کو بھی آپ کنسیڈر کریں گے جتنے بھی آپ کے پاس آپشنز ہیں فار انوینٹری مینجمنٹ لوکیشن فیسلٹیز اینڈ ایوری تھنگ کمبائنڈ جو آپ کے پاس ٹولز uh, اویلیبل ہیں ان کو ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں جتنے زیادہ مینوفیکچرنگ پلانٹس ہوں گے جتنا بڑا آپریشن ہوگا اتنی زیادہ رسپانسو اسٹریٹجی ہوگی ٹھیک ہے جی جتنے آپ کام خود کریں گے میننگ مینوفیکچرنگ کا کام بھی خود کر رہے ہیں اسمبلی اگر ہے پروڈکٹ کی جیسے کہ کارز ہوتی ہیں جتنا کمپلیکس پروڈکٹ ہوگا اتنا زیادہ اسمبلی پلانٹس کا کام اس میں ہوگا اسمبلی پلانٹس اور مینوفیکچرنگ پلانٹس میں ڈفرینس کیا ہے مینوفیکچرنگ پلانٹس جو ہیں وہ فنشڈ گڈ کو بنا کر تو ٹرانسپورٹ کریں گے نیکسٹ جو بھی ممبر ہے سپلائی چین کے اندر اسمبلی پلانٹس جو ہوتے ہیں اس میں مینوفیکچرنگ پلانٹ کا کام صرف کیا کہ اس نے مختلف جو پارٹس ہیں پروڈکٹ کے جیسے کار کے ڈفرنٹ پارٹس ہوتے ہیں تو مینوفیکچرنگ پلانٹ صرف وہ پروڈکٹس بنائے گا اور آگے وہ پارٹس الگ سینڈ کرے گا ٹو دی اسمبلی پلانٹ اور اسمبلی پلانٹ میں وہ چیز پھر کمبائن ہو کے اسمبل ہو کے تو پھر اینڈ یوزر تک جائے گی سو دیز آر آل ڈفرنٹ ٹائپس آف پلانٹس اینڈ مینوفیکچرنگ فیسلٹیز جتنی زیادہ خود یہ آپ کام کر رہے ہیں سپلائی چین کے اندر اتنی زیادہ رسپونسونیس ہوگی جتنا آپ کسی اور کو سونپ رہے ہیں اتنا آپ ایفیشینٹ اسٹریٹجی استعمال کر رہے ہیں نیکسٹ از انوینٹری یا اسٹاک تو انوینٹری یا اسٹاک جو ہے اس میں ڈیفرنٹ ٹائپس آف انونٹری جو ہے اس کو ہم نے ٹریک کرنا ہوتا ہے ہم نے اسٹور کرنا ہوتا ہے جو سب سے پہلی ٹائپ ہوتی ہے دیٹ از کالڈ را مٹیریل تو جو را مٹیریل آپ کے پاس آیا ہے مینوفیکچرر کے پاس فرام سپلائر اس کو پراپرلی اسٹاک کرنا ہے اسٹور کرنا ہے ہو سکتا ہے اس کے کوئی ٹیمپریچر um, وائز آپ نے کوئی چیز کیئرفلی مینٹین کرنی ہوگی اس را مٹیریل کی ایٹ اے سرٹن ٹمپریچر آپ نے اس کو رکھنا ہے ویئر ہاؤس کے اندر وہ چیز جو ہے را مٹیریل آپ کے پاس جس شکل میں آئی ہے اس کو ہو سکتا ہے کو پروسیس کرنا پڑے اس میں امپیورٹیز ہو سکتی ہیں جیسے کروڈ آئل ہے اس کو پروسیس کرنا پڑتا ہے جیسے کاٹن ہے جب کاٹن کی بیلز آتی ہیں ٹیکسٹائل میں تو اس کو صاف کرنا پڑتا ہے تو یہ پورا ایک پروسیس ہے جو انکلین بیلز ہوں گی وہ الگ پڑی ہوں گی ان کی الگ سٹاک مینٹننس ہوگی جو کلینڈ ہیں ان کی الگ مینٹنینس ہوگی تو جو اس اینڈ پر سپلائی چین مینیجر ہے وہ اس سٹاک کو پروپرلی مینٹین رہا ہوگا پھر جو آپ کا را مٹیریل کنورٹ ہوتا ہے انٹو فنش گڈس جب وہ کنورٹ ہو رہا ہوتا ہے اس کا بھی اسٹاک ہم رکھتے ہیں دیٹ از کالڈ ورک ان پروسیس ڈبلیو آئی پی تو وہ ایک الگ کیٹیگری ہوگی کہ وین دا پروڈکٹ از بینگ کنورٹیڈ ابھی وہ آپریشنس کے اندر چل رہا ہے آپ کا جو پلانٹ ہے اس فلور پر کتنا پروڈکٹ جو ہے ابھی بن رہا ہے اس کا اسٹاک بھی فلور مینیجر رکھے گا اپنے پاس جب وہ چیز فائنش فائن, فائن, فائنل فائنل پروڈکٹ میں کنورٹ ہو جاتی ہے فنش گوڈس میں کنورٹ ہو جاتی ہے اس کا اسٹاک بھی آپ ڈیفائن کرتے ہیں فنش گوڈس جب بنتے ہیں ان کی کوالٹی چیکنگ ہوتی ہے پیکیجنگ ہوتی ہے اور پھر وہ آگے شپمنٹ کے لیے تیار ہوتے ہیں سو so, ایک اسٹور مینیجر ہوگا جو کہ ان چیزوں کو اوور سی کر رہا ہوگا ایک ویئر ہاؤس ایسا ہوگا جہاں پر یہ چیزیں جو ہیں وہ الگ سے مینٹین کی جا رہی ہوں گی جب وہ چیز ٹرانسپورٹ کر دی جاتی ہے تو جب وہ ٹرانسپورٹیشن کے دوران ہوگی فرام مینوفیکچرر ٹو ہول سیلر لیٹ سے تو ابھی وہ پہنچے نہیں ہے اپنی ڈیسٹینیشن پہ سفر میں ہے وہ پروڈکٹ ٹرکس پر لادا ہوا ہے یا بائی سی یا بائی ایئر آپ اس کو ٹرانسپورٹ کر رہے ہیں تو جب وہ ٹرانسپورٹ آپ کر رہے ہیں دیٹ از کالڈ ان ٹرانزٹ انوینٹری جو چیز ٹرانزٹ میں ہے جو سفر میں ہے اس کا بھی آپ ریکارڈ رکھتے ہیں سو ٹی آر اے این ایس آئی ٹی ٹرانزٹ تو یہ چار مین کیٹیگریز ہیں سپلائی چین کے اندر جن کو آپ کنسیڈر کرتے ہیں انوینٹری میں اگر آپ ویئر ہاؤسنگ کا کام خود کر رہے ہیں لیٹس سے مینوفیکچرر جو ہے وہ سارا ان چاروں ٹائپس کو خود مینج کر رہا ہے ان کی ویئر ہاؤسنگ وہ خود کر رہا ہے ان کے لیے اس نے لوگ ہائر کیے ہیں اس کے لیے سافٹ ویئر ڈیولپ کیا ہے آل آف دیس تھنگس تو ظاہر سی بات ہے اس کی انویسٹمنٹ زیادہ ہے لیکن اس کو فائدہ بھی ہوگا کیونکہ جب آپ خود چیز کو اوور سی کر رہے ہوتے ہیں سپلائی چین میں آپ ہمیشہ زیادہ جلدی ریئیکٹ کرتے ہیں کوئی بھی اگر چینجز آ رہے ہیں آپ کسی پہ ڈپینڈ نہیں کر رہے ہیں اگر آپ کسی اور کے اوپر یہ کام سونپتے ہیں کوئی تھرڈ پارٹی ہے جو ویئر ہاؤس پرووائڈ کر رہی ہے یا پھر ہول سیلر جو ہے اس کے ویئر ہاؤسز استعمال ہو رہے ہیں تو اس میں ظاہر سی باتیں آپ کی بچت ہے پیسے پیسوں کی بچت ہے لیکن نقصان یہ ہو سکتا ہے کہ چونکہ آپ ڈپینڈ کریں کسی اور پارٹی کے اوپر تو آپ کے کنٹرول سے وہ چیز باہر ہے اس کی لیزینس کی وجہ سے یا ان پروفیشنل بہیویئر کی وجہ سے یا اگر اس کے ویئر ہاؤس میں آگ لگ جاتی ہے اس کی اپنے انشورنس کے اپنے الگ ایشوز ہوں گے تو وہ چیزیں آپ کے کنٹرول سے آپ باہر ہیں اور سپلائی چین میں جب چیزیں آپ کے کنٹرول سے باہر ہوتی ہیں تو اس میں ڈیلیز اکثر آ جاتے ہیں سو دس از آلسو امپورٹنٹ انونٹری اس کے بعد نیکسٹ ہے جی ٹرانسپورٹیشن اگین جب ایک سپلائی چین ممبر سے دوسرے سپلائی چین ممبر تک جا رہی ہے آپ کی پروڈکٹ کی فلو اس میں ٹرانسپورٹ کا کون ذمہ دار ہے اگر آپ خود ٹرانسپورٹ کر رہے ہیں آپ کے اپنے ٹرکس ہیں ٹریلرز ہیں آپ کے اپنے ان کیس آف کوریئر سروسز جیسے ڈی ایچ ایل ہے تو ان کے اپنے کارگو پلینز ہوتے ہیں شپنگ کنٹینرز یو ہیو یور اون سپلائی ٹرانسپورٹیشن تو ان چیزوں کا آپ اوور سی کر سکتے ہیں کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو کہ ٹوٹ سکتی ہیں سفر کے دوران کراکری کا سامان جیسے ہو سکتا ہے تو بریکجز جو جو چیزیں بریک ہو سکتی ہیں ان کی پیکجنگ جو ہے وہ زیادہ کیرفلی کی جاتی ہے کچھ چیزیں جو ہوتی ہیں سفر کے دوران خراب ہو سکتی ہیں ٹیمپریچر کے بڑھنے یا کم ہونے سے کھانے پینے کی اشیاء جیسے ہیں میڈیسن جیسے کچھ میڈیسنز ہوتی ہیں ان کو ریفریجریٹ کرنا ہوتا ہے ان چیزوں کا خیال رکھنا پڑتا ہے ٹرانسپورٹیشن کے دوران اگر تو آپ خود کر رہے ہیں ان چیزوں میں آپ انویسٹ کریں گے اگر کسی اور سے کروا رہے ہیں تو پھر آپ کو دیکھنا پڑتا ہے کہ کون سا ٹرانسپورٹر جو ہے وہ اچھا ہے فرسٹ پہ کون ہے سیکنڈ پہ کون ہے تھرڈ پہ کون ہے اور ظاہر سی بات ہے اس کے لحاظ سے پھر آپ اپنی پرائس رینج کے اندر یا بجٹ کے لحاظ سے ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ کتنا آپ کمپرومائز کر سکتے ہیں کوالٹی کے اوپر بریکجز کے اوپر تو ٹرانسپورٹیشن اگین ایک ایسا ایلیمنٹ ہے جو کہ بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے آپ کے پروڈکٹ کو پہنچانے میں ٹو دا ڈسٹریبیوٹر اینڈ فائنلی ٹو اینڈ یوزر اس کے بعد ہے جی انفارمیشن انفارمیشن سے مراد اٹ از ون آف دا تھری فلوز جو کہ ایک سپلائی چین کے اندر ہوتے ہیں وچ وی ڈسکسڈ ان دا فرسٹ لیکچر کہ صرف پروڈکٹ جو ہے وہ فلو نہیں کر رہا ہوتا سپلائی چین کے اندر پیسہ بھی کر رہا ہوتا ہے اور انفارمیشن بھی فلو کر رہی ہوتی ہے یہ تین چیزیں بیک اینڈ فورتھ فلو کرتی ہیں ود ان سپلائی چین انفارمیشن کنوے ہوتی ہے فرام مینوفیکچرر ٹو سپلائر اینڈ آلسو ٹو ہول سیلر اینڈ اینڈ ریٹیلر اور یہ ساری پارٹیز آپس میں ان ٹچ ہوتی ہیں تھرو آؤٹ دس پروسیس انفارمیشن کے لیے اب جو آسانی ہے اٹ کین بی ڈن آن لائن مختلف قسم کے ایم آئی ایس سافٹ ویئر جو ہیں وہ بنائے گئے ہیں صرف سپلائی چین کے لیے مینجمنٹ انفارمیشن سسٹمس ایم آئی ایس تو ایک پروڈکٹ آپ پرچیز کرتے ہیں ریٹیلر سے وہ اس کو ٹرانزیکشن کو ریکارڈ کرتا ہے تھرو دا بار کوڈ ریڈر ہر پروڈکٹ کے اوپر ایک بار کوڈ بنا ہوتا ہے اور اس کا بار کوڈ نمبر بھی ہوتا ہے تو وہ اس ٹرانزیکشن کو ریکارڈ کرے گا اپنے لیے بھی کرے گا اور سپلائی چین کے اندر جتنے اس کے ممبرز ہیں ان کے لیے بھی کرے گا تاکہ ان کو آئیڈیا ہو سکے کہ ایک پروڈکٹ کی ڈیمانڈ کتنی ہے پر ڈے پر ویک کے لحاظ سے اور اس کے لحاظ سے پھر وہ مینوفیکچرر جو ہے وہ پروڈکٹ سپلائی کرے گا ٹو دا ہول سیلر اینڈ ٹو دا ریٹیلر اس انفارمیشن کو جو ریکارڈ کر رہا ہے اور اس انفارمیشن کو جو پھر استعمال کر رہا ہے فورکاسٹنگ کے لیے <coughs> وہ ریٹیلر بھی ہو سکتا ہے وہ مینوفیکچرر <coughs> بھی ہو سکتا ہے آگے جا کے ہم ڈسکس کریں گے انفارمیشن کے ڈرائیور کو بہت ڈیٹیل میں کہ فورکسٹنگ جو ہے وہ کون کر رہا ہے مینوفیکچرر اگر انفارمیشن ساری جو ہے وہ لے کر ریٹیلر سے خود فورکاسٹنگ کرتا ہے اس نے خود وہ سافٹ ویئر ڈیولپ کروایا ہے تو ظاہر سی بات ہے اس نے اس میں انویسمنٹ کی ہے اور رسپونسونیس وہ چاہ رہا ہے وہ چاہ رہا ہے کہ اس کو زیادہ جلدی پتہ چلے انفارمیشن کا کہ کسٹمر اینڈ پر کتنی سیل ہو رہی ہے یا کیا ان کی کہ کون سی چیزیں زیادہ بک رہی ہیں کون سی چیزیں کم بک رہی ہیں سو so اس کے لحاظ سے پھر وہ اپنے بیچ کو چینج کر سکتا ہے سپلائی کو چینج کر سکتا ہے اگر تو وہ خود کر رہا ہے ساری چیزیں تو انفارمیشن کے لحاظ سے دیٹ از ریسپانسو اگر وہ ریٹیلر کے ذمہ لگایا تھا کہ جی اس نے فورکاسٹنگ کرنی ہے سافٹ ویئر بھی وہ کسی اور سے پرچیز کرتا ہے اگر آپ خود بنوائیں سافٹ ویئر اپنی آرگنائزیشن کے لیے اپنے سپلائی چین کے لیے ہمیشہ اس میں زیادہ انویسٹمنٹ ہوتی ہے اگر آپ کوئی ایگزسٹنگ سافٹ ویئر جو کہ کسی ایک آئی ٹی فرم نے بنا کر رکھا ہوا ہے اباؤٹ سپلائی چینس اور آپ اس کو صرف خریدتے ہیں یا اس کو لائسنس کرواتے ہیں تو آپ کو کم قیمت پر وہ چیز مل جائے گی لیکن وہ ذرعی سی بات ہے آپ کے بزنس کے لیے اسپیسیفکلی نے بنایا گیا تو اس میں آپ نے کاسٹ کٹنگ پر فوکس کیا ہے ہائیلی رسپونسو وہ ایک سافٹ ویئر نہیں ہے اور اس کے اوپر پھر آپ یہ بھی ایڈیشنل ایک فیکٹر ایڈ کر دیں کہ جی مینوفیکچرر آؤٹ کرتا ہے اس کی جو فورکاسٹنگ ہے انفارمیشن کی ٹو ریٹیلر تو یہ بھی ایک کاسٹ کٹنگ کا ایلیمنٹ ہے کہ وہ خود وہ فور نہیں کر رہا اس کو لوگوں کو ہائر نہیں کرنا پڑے گا جو کہ ایکسپرٹ ہوتے ہیں سسٹم انالسٹس uh, اور سپلائی چین کے اندر فورکاسٹنگ کے اندر بھی لوگ جو ہیں وہ ایکسپرٹس ہوتے ہیں ان کو آپ کو ہائر کرنا پڑتا ہے وہ آپ کو پورا پروڈکشن پلان نہ کر دیں گے اگر آپ خود نہیں کر رہے تو یو آر سیونگ منی ایفیشینسی نیکسٹ جو ہے ہمارا ڈرائیور دیٹ از سورسنگ یا پھر جو سپلائرس سے آپ نے پرچیز کیا ہے را مٹیریل سورسنگ کے اندر سے را مٹیریل نہیں آتا بلکہ آپ اس میں وہ بھی ڈال دیں آفیس سپلائز جو کہ آپ کو چاہیے ہوتے ہیں فار رننگ اے بزنس آفیس سپلائز میں آپ کی اسٹیشنری آ جاتی ہے جتنے آپ کے کمپیوٹرز پرنٹرز اس طرح کے جو اپلائنسز جو کہ آپ استعمال کرتے ہیں آرگنائزیشن so, کے اندر فرنیچر آ جاتا ہے فکسچرز آ جاتے ہیں تو ان چیزوں کے بھی سپلائرز مارکیٹ میں بیٹھے ہوتے ہیں اور ان سے آپ چیزیں پرچیز کرتے ہیں ایڈیشنلی جو یوٹیلیٹیز آپ استعمال کرتے ہیں فار ایگزامپل بجلی جو ہے پانی نیچرل uh, گیس جو ہے اس کا یوزیج بھی ہو سکتا ہے فور اے بزنس آئل جو ہے کول جو ہے یہ ساری چیزیں جو ہیں دیز آر آلسو پارٹ آف یور سورسنگ تو جو ڈپارٹمنٹ پورا ہوتا ہے پرچیز کا وہ صرف اسی ایک ڈرائیور پہ فوکس کر رہا ہوتا ہے اور جو پرچیس مینیجرز ہوتے ہیں وہ را مٹیریل بھی پرچیز کر رہے ہوتے ہیں وہ پروسیسڈ مٹیریل بھی پرچیز کر رہے ہوتے ہیں پروسیس مٹیریل جو ہے وہ uh, میڈیم ایک شکل ہے پروڈکٹ کی جو بھی فنش گڈ میں کنورٹ نہیں ہوا فار ایگزامپل کاٹن جو ہے وہ را مٹیریل ہے اور جو کاٹن سے جو دھاگا بنتا ہے دیٹ از اے پروسیسڈ مٹیریل کیونکہ اس دھاگے سے پھر آگے آپ کلاتھس بنائیں گے تو وہ بھی آپ الگ سے پرچیز کر سکتے ہیں واٹ ایور اٹ از سورسنگ میں آپ نے دیکھنا ہوتا ہے کہ سپلائر جو ہیں مارکیٹ میں کون کون ہیں ان کے آپ پوری کیٹیگریز بناتے ہیں آپ کا بیسٹ سپلائر کون ہے سیکنڈ بیسٹ کون ہے تھرڈ بیسٹ کون ہے کوالٹی وائز بیسٹ کون ہے پرائز کے لحاظ سے بیسٹ کون ہے تو یہ پوری ایک ریٹنگ کی اب ایک سسٹم بناتے ہیں کہ آپ کس کو پریفر کریں گے زیادہ فار ایگزامپل اگر ڈیمانڈ زیادہ ہے تو کس کو پریفر کریں گے اگر ڈیمانڈ کم ہے مارکیٹ میں یا کوالٹی کے لحاظ سے کتنی منیمم کوالٹی آپ ایکسیپٹ کر سکتے ہیں تو ہر سپلائر کے بارے میں آپ نے ایک ڈیٹیلڈ انفارمیشن رکھی ہوگی اور وہ سورسنگ کے اندر ایک امپورٹنٹ فیکٹر ہے سورسنگ میں کئی دفعہ جو ہے مینوفیکچرر خود اپنا سپلائر بن جاتا ہے فار ایگزامپل کوک ہمیشہ سے مینوفیکچرر بھی رہا ہے اور وہ سپلائر بھی ہے کیونکہ وہ خود سپلائی کرتا ہے جو کوک کا جو کانسنٹریٹ ہوتا ہے جو کسی کو نہیں پتہ کہ اس کا اگزیکٹ فارمولہ کیا ہے وہ خود سپلائی کرتا ہے تو وہ سپلائر بھی خود ہے اور وہ مینوفیکچرر بھی خود ہے ان سم کیسز جیسے ہم نے وہ کیس سٹڈی کی بات کی تھی زارہ کی تو وہ اپنے ہی سپلائرز ہیں وہ خود ڈیزائن کرتے ہیں اپنے کلودز وہ را مٹیریل جو ہے جہاں سے بھی سورس کرتے تھے انہیں سپلائرز کو پرچیز کر لیا جو پبلشنگ ہاؤزز ہوتے ہیں جو اخبارات چلا رہے ہیں جو بکس پبلش کرتے ہیں وہ پلپ کا بھی کام کرتے ہیں پیپر انڈسٹری میں بھی وہ آ چکے ہیں صرف پبلش کا کام نہیں کرتے بلکہ جہاں سے وہ پیپر لے رہے ہوتے ہیں وہ اکثر ان بزنسز کو ایکوائر کر لیتے ہیں سو دیٹ از این ایگزامپل آف بیک ورڈ انٹیگریشن کہ آپ ایز اے مینوفیکچرر اپنے سپلائرس کو خرید رہے ہیں تاکہ سپلائی کا کام جو ہے وہ خود کریں آپ کو ڈپینڈ نہ کرنا پڑے سپلائر کے اوپر کیونکہ اگر سپلائر مارکیٹ میں کام ہے اور وہ اپنی مرضی سے پرائیس چارج کریں تو یہ ایک ظاہر بات ہے فیکٹر ایسا جس میں آپ کی اپنی کاسٹ جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے سو اینی وے انینی کیس سورسنگ جو ہے اگر خود کریں گے آپ اپنے سپلائر خود بنتے ہیں اس میں آپ کو نیشنل انویسٹمنٹ زیادہ کرنی پڑتی ہے بٹ اٹ از اے رسپانسو اسٹریٹجی آپ زیادہ جلدی ریسپونڈ کر سکتے ہیں ٹو مینوفیکچرنگ نیڈز اگر آپ سپلائر سے خرید رہے ہیں تو اوبیسلی وہ اس میں بھی آپ ایفیشینسی پہ اگر فوکس کریں گے تو آپ منیمم پرائیس کو زیادہ ٹارگٹ کریں گے نیکسٹ از پرائسنگ پرائسنگ مینس جو بھی آپ پرائس چارج کر رہے ہیں کسٹمر کو ایٹ دی اینڈ اور پرائس اگر آپ زیادہ چارج کریں گے تو ظاہر سی بات ہے آپ کو کوالٹی زیادہ دینی پڑے گی اگر کوالٹی زیادہ دینی پڑے گی تو جتنے بھی ہم نے باقی ڈرائیورز ڈسکس کیے ہیں ان سب میں انویسٹمنٹ آپ کو زیادہ کرنی پڑے گی ایز ڈسکسڈ ان لیکچر ٹو ویلیو چین کا ہم نے کانسیپٹ ڈسکس کیا تھا کہ اگر آپ ویلیو بڑھانا چاہتے ہیں کسٹمر کے لیے تو آپ کو پرائمری ایکٹیویٹیز میں بھی زیادہ انویسٹمنٹ کرنی پڑتی ہے اور سیکنڈری ایکٹیویٹیز میں بھی زیادہ کرنی پڑتی ہے پرائمری میں کیا تھا جی ان باؤنڈ لوجسٹکس جو را مٹیریل والا ایک ایلیمنٹ تھا پھر آپریشنز ہم نے ڈسکس کیے تھے آؤٹ باؤنڈ لوجسٹکس ان سب چیزوں میں آپ کو زیادہ انویسٹمنٹ کرنی پڑے گی مارکیٹنگ میں زیادہ آفٹر سیل سروس میں زیادہ تو جب آپ انویسٹمنٹ زیادہ کریں تو رسپانسو اسٹریٹجی ہے لیکن ذرا سی بات ہے اس میں کاسٹ کٹنگ جو ہے وہ نہیں ہو سکتی افیشئنسی آٹومیٹکلی افیکٹ ہوتی ہے اگر آپ کم پرائز چارج کرنا چاہتے ہیں تو آپ پھر کاسٹ کٹنگ ہر ایکٹیویٹی میں کریں گے فرام سپلائر ٹو ریٹیلر جہاں جہاں پہ کاسٹ کٹنگ ہو سکتی ہے آپ کریں گے تو پرائسنگ جو ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں سب سے امپارٹنٹ فیکٹر ہے ان ان تمام ڈرائیورز میں سے